बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। हाज़िर एक मरतबा फिर अफ़गानिस्तान, लेकिन इस मरतबा अफ़गानिस्तान की एक ऐसी बात जो मेरे एक सुनने वाले ने मुझसे कहा था कि तालिबान की आर्मी के बारे में कुछ बताया जाए। ऑल्दो ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके ऊपर अभी तक शायद कहीं लिखा नहीं गया कि आया अफ़गानिस्तान में तालिबान की आर्मी एग्जिस्ट करती है या नहीं करती है, उनके क्या तादाद है, उनकी ट्रेनिंग किस किस्म की है, उनकी फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन किस किस्म की है। इसीलिए जो भी मैं बात करूँगा वो उसी अंदाज़ा असेसमेंट या जो नज़र आता है, जो चीज़ आपको अफ़गानिस्तान में, आज के अफ़गानिस्तान में तालिबान की फ़ौज के बारे में या अफ़गान फ़ौज के बारे में। पहले तो एक चीज़ ये आपको बताता चलूँ कि तालिबान को फ़ौज की या अफ़गानिस्तान को फ़ौज की ज़रूरत कितनी है और क्यों है। अफ़गानिस्तान में अंदरूनी मसाइल बैरूनी मसाइल से बढ़ के हैं, इसलिए कि उनकी जो तकसीम इस वक्त चल रही है, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। इससे पहले जो रूस ने उन पर हमला किया या अमेरिका ने उस पर हमला किया, उसके कॉन्टेक्स्ट में बात करेंगे तो बहुत लंबी हो जाएगी, लेकिन मैं सिर्फ बात करना चाहता हूँ कि उनको आज ज़रूरत इस चीज़ की ज़्यादा है कि वो अंदरूनी तौर पर अपने हालात को बेहतर कर सकें, उनके सिक्योरिटी हालात को बेहतर कर सकें, जिसके लिए उनको तीनों बड़ी चीज़ों की ज़रूरत है। सबसे पहले उनकी जो सिविल मिलिट्री फोर्सेस होती हैं, या जिसको हम पैरामिलिट्री फोर्स कह सकते हैं, या उसी के साथ साथ उनकी जो इंटरनल सिक्योरिटी वाला मैकेनिज़्म होता है, जिसको हम पुलिस फोर्स कहते होते हैं। हमारे यहाँ पुलिस है, वहाँ पर अफ़गान नेशनल पुलिस है, वहाँ अफ़गान नेशनल आर्मी हुआ करती थी, अफ़गान नेशनल एयरफोर्स हुआ करती थी। अभी वहाँ पर जो उनका निज़ाम है वो उसी की ऑलमोस्ट कंटिन्यूशन है। अफ़गानिस्तान में आर्मी को कुले उर्दू कहा जाता था, वहाँ उनकी जो अपनी ज़बान है उसमें कहा जाता था। अफ़गानिस्तान में तालिबान का मुकाबला इस वक्त दो बड़ी क़ुव्वतों से है, जिसमें एक ISIK है जो कि एक टेरर नेटवर्क है या एक मिलिटेंट नेटवर्क है, जिसका ना इंसर्जेंसी है कह सकते हैं उसको, ना उसको हम एक्सटर्नल एग्रेशन कह सकते हैं, लेकिन अंदरूनी तौर पर एक नॉन स्टेट एक्टर है जो कि एक ख़तरा बना हुआ है तालिबान की हुकूमत के लिए। और दूसरा बड़ा उनका जो दुश्मन, जिसको तालिबान का दुश्मन हम कहेंगे या अफ़गान हुकूमत जो आजकल है उसका दुश्मन कहते हैं, वो हैं नेशनल रेजिस्टेंस फ्रंट। ऑल्दो वो भी अफ़गान हैं, लेकिन तालिबान उनको दुश्मन के तौर पर देखते हैं और वो तालिबान को दुश्मन के तौर पर देखते हैं। और इसी के साथ साथ NRF के साथ जो मुख्तलिफ़ तालिबान मुखालिफ धड़े हैं, वो हैं जिनके ख़िलाफ़ नबर्द आज़मा है इस वक्त अफ़गान हुकूमत या अफ़गान तालिबान की हुकूमत। अब आते हैं जी कि तालिबान की जो फ़ौज है वो है, एग्जिस्ट करती है, किस फॉर्म में है। ये बताते चलें कि 1994-96 में जब पहली बार तालिबान हुकूमत में आते हैं तो उस वक्त एक स्लोली एंड ग्रेजुअली, ऑल्दो बड़ा छोटा सा वक्त था, 96 से लेकर 2001 तक टोटल शायद 5 साल भी पूरे हम उनको गिन सकते हैं, लेकिन उन 5 सालों में क्या तालिबान आर्मी एक अच्छी फॉर्मेडेबल फोर्स के तौर पर उभरी, क्या वो एक वेल ट्रेंड वेल इक्विप्ड आर्मी थी, या उससे पहले चूँकि आपस में ये जंग लड़ रहे थे, खाना जंगी चल रही थी, लेकिन उससे पहले जब वो सोवियत के साथ लड़ रहे थे तो उस वक्त एक फ़ौज हुआ करती थी, बाकायदा निज़ाम था, ट्रेनिंग थी, एकेडमी थी, उनके वेपन सिस्टम था, उनकी ऑर्गेनाइजेशन थी, उनकी कोर्स थी, सब कुछ थी। लेकिन बीच में फिर ये चीज़ें डिस्टर्ब हो गई, सिस्टम सारा डिस्टर्ब हो गया। वो नाम दोबारा फिर रीमर्ज होते हैं 2001 के बाद। 2001 के बाद जब अफ़गानिस्तान में एक नई हुकूमत आती है अहमद करज़ई की, जिसको सपोर्ट होती है अमेरिकन और दूसरे नेटो कंट्रीज़ की, और ISAF वहाँ पर आकर ऑपरेट करती है, तो एक रीऑर्गेनाइज्ड अफ़गान नेशनल आर्मी, जिसको ANSF के नाम से या ANDSF के अफ़गान नेशनल ANDSF के नाम से
پہچانا جاتا ہے، جو کہ بعد میں جب طالبان دوبارہ آن سلاٹ آتا ہے ان کا اور کابل کے اوپر حملہ کرتے ہیں اور اب جنگ ہوتی ہے تو یہ سیکورٹی فورس بھی کلیپس کر جاتی ہے۔ اب اس کے بعد طالبان آتے ہیں، اور طالبان کیا وہ اپنی فوج ابھی تک بنانے میں کامیاب ہوئے ہیں؟ ایک بڑا سوال ہے۔ 1 سال کا عرصہ ہوا ہے، 1 سال کے عرصے میں اگر ہم یہ ایکسپیکٹ کریں کہ وہاں پر ایک بڑی ویل ٹرینڈ، ویل آرگنائزڈ، ویل پلیسڈ، ویل ایکوپڈ آرمی ہوگی تو یہ ایک بہت بڑی غلطی ہوگی، اس لیے کہ طالبان اپنے پرانے دور حکومت میں بھی اس میں کامیاب نہیں ہوئے تھے، اور اس دور حکومت میں بھی وہ ابھی تک اس میں کامیاب اس لیے نہیں ہوئے ہیں کہ جو اکنامک یا ان کے جو دوسرے اندرونی مسائل ہیں وہ ان سے نکلیں گے تو، اور پھر ان کے پاس ایکسپرٹیز نہیں ہے، اسٹیٹ حکومت چلانے کی ایکسپرٹیز جس طرح کہ آپ کو آج دوسرے بڑے ممالک میں نظر آتی ہے، یا چاہے جو ان کے ہمسایہ ممالک ہیں ان میں نظر آتی ہے، وہ ایکسپرٹیز طالبان کے پاس نہیں ہے۔ اس لیے افغان نیشنل آرمی ابھی تک ایک اسٹرانگ آرمی، ایک فارمیڈیبل آرمی یا ایک مضبوط فورس کے طور پر نظر نہیں آ رہی ہے۔ اس کے بجائے وہاں کی پولیس ہے جس کے اوپر زیادہ کام اپیرنٹلی ہوتا نظر آ رہا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ 313 بریگیڈ جو کہ ان کا بدری فورس کے نام سے ہے، یا انہوں نے مختلف جو ان کے صوبے ہیں، بڑے صوبے جو 5 جو ان کے سینٹرز ہیں، مزار شریف، ہرات، قندھار، جلال آباد اور پھر کابل، ان تمام سینٹرز میں انہوں نے اپنی ملٹری اسٹیبلشمنٹ یا اپنی فوج کو نام تو دے دیے ہیں، کچھ لوگ بھی وہاں پر پائے جاتے ہیں، لیکن ایک چیز یہاں پر یاد رکھیے گا، طالبان پچھلے 20 سال میں ایک گوریلا فورس کے طور پر آپریٹ کر رہے تھے، ایک ریگولر آرمی کے طور پر نہیں تھے۔ اس کی بہت ساری وجوہات ہیں، ان وجوہات میں جانے کا فائدہ نہیں ہے۔ ابھی وہ پہلی بار جب وہ حکومت میں آئے ہیں تو وہ ایک فوج بنانے کی کوشش کریں گے، اور اس فوج کو وہ اس لیے بنائیں گے تاکہ وہ اپنی سیکورٹی کے حالات کو امپروو کر سکیں، جو کہ پچھلے 1 سال میں شروع میں تو بہتر ہوئے تھے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ ان میں خرابی ہوتی جا رہی ہے، وقت کے ساتھ ساتھ وہ کمزور ہوتے جا رہے ہیں، جس میں ISI-K کا سب سے بڑا ہاتھ ہے جو کہ ان کو نقصان پہنچا رہی ہے، اور وہ بھی نان کنونشنل وار ہے، ایک گوریلا وار فیئر ہے، جس میں وہ ٹیررزم کی وار ہے، جس میں وہ IEDs استعمال کرتے ہیں، خودکش استعمال کرتے ہیں، فدائین استعمال کرتے ہیں، اور اس قسم کے اور ٹارگٹ کلنگ وغیرہ استعمال کرتے ہیں۔ تو ایک ریگولر آرمی کے طور پر افغان حکومت کی جو فوج ہے وہ اس کا ابھی تک کوئی خد و خال یا کوئی ڈیٹا یا کوئی ان کے بارے میں بات چیت یا ان کے بارے میں کوئی فارمل بریفنگ کسی جگہ پر یا ان کے بارے میں لکھا بھی نہیں گیا کہیں ایک تفصیل سے، جس سے ہمیں پتہ چل سکے کہ ان کے پاس ہے کیا کچھ کے بارے میں اندازہ یہ چیز سے کہا جا سکتا ہے کہ امریکن جاتے ہوئے جتنا اسلحہ تھا، بلینز آف ڈالرز کا اسلحہ تھا جو وہاں چھوڑ گئے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں اسمال آرمز، ایمونیشن، راکٹ لانچرز، اکوپمنٹ، ہیلی کاپٹر، جہاز، لانگ رینج آرٹلری گن، ساری چیزیں وہ چھوڑ گئے ہیں، اور وہ ساری کی ساری چیزیں طالبان کے پاس ہیں۔ لیکن سوال پیدا ہوتا ہے، کیا طالبان کے پاس ان ہتھیاروں کو چلانے کی ایکسپرٹیز ہے؟ کیا وہ لوگ ٹرینڈ ہیں ان ہتھیاروں کے اوپر؟ کیا وہ ہیلی کاپٹر چلا سکتے ہیں؟ کیا ان ٹینکس، ان APCs، ان ایئر کرافٹس کو آپریٹ کر سکتے ہیں؟ ایک سوالیہ نشان ہے جو کہ آنے والے وقت میں ہمیں پتہ چل سکے گا۔ لیکن ان تمام ہتھیاروں کو، اس تمام ایکوپمنٹ کو مینٹین کرنے کے لیے، اپڈیٹ رکھنے کے لیے، کیا طالبان کے پاس اتنے پیسے ہیں کہ وہ ان کو اپڈیٹ کر سکیں؟ میرے خیال میں تو اگر وہ اپنی روزمرہ کی ضروریات کے لیے پیسے اکٹھے کر سکیں تو یہ بھی بہت بڑی بات ہوگی۔ ان ہتھیاروں کو اور ان سپر ٹیکنیکل ایکوپمنٹ کو ہینڈل کرنا اور ان کو اپڈیٹ رکھنا اور ان کے لیے سپیئرز منگوانا وہاں سے جہاں یہ پیدا ہوتے ہیں، وہ ایک مشکل کام ہوگا۔ تو اسی کے لیے اینڈ کے اوپر یہی کہتا چلوں گا کہ چونکہ طالبان کی آرمی کے بارے میں ابھی تک کچھ علم نہیں ہے، اس لیے کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ ہاں، وہ جو 60-70 ہزار کی فگر تھی وہ تمام طالبان کی فگر تھی، اس میں سے بہت سارے لوگ
پولیٹیکل فگرز کے تھے، کچھ جوڈیشری والے تھے، کچھ ریلیجس کاڈر تھا، کچھ ایجوکیشن کا کاڈر تھا، کچھ موٹیویشن کا کاڈر تھا، اور شاید 50-60% اس میں سے ملٹری کا کاڈر تھا جو کہ لڑائی لڑا کرتے تھے۔ آنے والے دنوں میں شاید ہمیں کوئی اس کے بارے میں بہتر معلومات مل سکیں، جو ہی ملیں گے تو ہم انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔